अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद दोस्तों। मैं इब्राहिम अंसारी, जज्बा न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त मैं ममता फाउंडेशन के ट्रस्टीज़ के साथ हूँ। ममता फाउंडेशन एक ऐसी फाउंडेशन है जो बेस वर्क पे मतलब कि ज़मीनी तौर पर काम कर रही है। इस फाउंडेशन के कई सिर्फ रिलीफ वर्क का नहीं, कई ऐसे और भी काम हैं जो लोगों को दिख करके आ रहे हैं। ये फाउंडेशन काउंसलिंग में भी है, एजुकेशन में भी है, वुमेन एम्पावरमेंट में भी है और इसके अलावा जॉब्स और दूसरे मसलों पर भी एक फ़ाउंडेशन काफ़ी तौर पर काम। ताहिरा सैयद हैं और अफजल खान हैं जो कि ममता फाउंडेशन के ट्रस्टीज़ में से हैं। इस वक्त हम इनसे अभी कुछ सवाल करेंगे जो कि सवाल मुस्लिम समाज के। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद। मैं ताहिरा सैयद, ममता फाउंडेशन की प्रेसिडेंट। मैं जज्बा न्यूज़ वालों का इस बात के लिए दिल से इस्तकबाल करती हूँ कि उन लोगों ने हमको इस काबिल समझा और हमको यहाँ तक का न्यूज़ के लिए बुलाया, इंटरव्यू के लिए बुलाया। मैं यहाँ पर मुमरा में मेरा जो एक ग्राउंड लेवल का वो है, लोगों का सर्कल है, उसके लिए मैं यहाँ पर आई हूँ। हम लोग एजुकेशन के लिए काम करते हैं, हम लोग विडो औरतों के लिए काम करते हैं, हम लोग जो मेडिकल होता है उसके लिए काम करते हैं, फैमिली काउंसलिंग होती है उसके लिए हम काम करते हैं। यानी ऐसा कि जो भी इंसान का पर्सनली मैटर या अगर उसकी ज़ाती ज़रूरतों का, उसके ऊपर ममता फाउंडेशन दिल खोल के काम करती है और लोगों को उससे जोड़ती है और उनकी परेशानियों को अपनी परेशानी समझकर हल करती है। अफजल जी, मेरा एक सवाल आपसे है, क्या ये बात सच है कि मुस्लिम समाज में औरतों को दबाया जाता है? जी नहीं, ये बात बिल्कुल ही गलत है। अगर आपसे कोई कहे भी कि मुस्लिम समाज में औरतों को दबाया जाता है तो ये बात गलत होगी, क्योंकि ज़्यादा करके जो मौजू आजकल के वक्त में दुनिया में देखे जाते हैं, लोग कहते हैं कि मुस्लिम औरतों को राइट टू एजुकेशन नहीं है मुसलमानों में, और राइट टू जॉब नहीं है, जबकि ये बिल्कुल ही गलत है। अगर आपको मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे दूँ, एक दलील पेश कर दूँ, तो हज़रत उमर जो मुसलमानों के दूसरे नंबर के खलीफा थे, उनके दौर में क्योंकि इबादत का मरकज़ मुसलमानों के लिए खाने काबा है, मक्का है, तो वहाँ पे सारी दुनिया से जो एक्सपोर्ट होता था वो डेली बेसिस पे वहाँ पे मटेरियल का लेन देन होता था, खरीदो फरोख्त होती थी। और वहाँ पर चूँकि हर रोज़ ही खरीदो फरोख्त होती थी और दुनिया भर से सामान आते थे, बिक्री होती थी, तो हर रोज़ उधर की मार्केट इतनी डायनामिक थी कि डेली बेसिस पे उसके रेट्स को और चीज़ों को वहाँ पे देख करके चेंज करने की ज़रूरत होती थी, तब्दीली लाने की होती थी। और आप यकीन मानेंगे, जैसे यहाँ पे हमारे उधर मुंबई है तो APMC से सामान आ रहा है या ऑल इंडिया से सामान आ रहा है, तो हमारे यहाँ हफ्ते महीनों में रेट्स चेंज होते हैं, वहाँ पे डेली बेसिस पर रेट्स चेंज होते थे। और ये सारा साजो सामान, ये मजलिस की जो आमिर थी वो उस वक्त की एक औरत थी। तो यहाँ पे हम इस बात से दलील ले सकते हैं कि औरतों को काम करने की पूरी इजाज़त है। साथ ही तालीम की जो बात होती है यानी एजुकेशन, तो इस्लाम पूरी तरह फोकस करता है कि इल्म पर, इल्म यानी नॉलेज, तो इल्म जो होता है वो तालीम से आता है, यानी जब मैं एजुकेशन लूँगा तब मुझे उससे नॉलेज आएगी। तो हमारे मज़हब में तो इसके ऊपर पूरा फोकस है कि वो किसी भी तरह से दुनियावी और दीनी दोनों तालीम औरतों को भी, और नहीं सिर्फ औरतों को, आदमियों को भी, यानी लड़की हो या लड़का, दोनों को ही तालीम की ज़रूरत है। और हर समाज में तालीम की ज़रूरत है, क्योंकि बिना तालीम के इस वतन में और दुनिया में कहीं भी अपने हकों को और अपनी चीज़ों को समझना बहुत मुश्किल है। ठीक उसी तरह अगर आप देखेंगे कि जिस तरह से जॉब होता है, तो जॉब में भी लोग सोचते हैं कि मुस्लिम समाज में जॉब करना अलाउड नहीं है एक मुस्लिम औरत को, जो कि ये भी बात सच नहीं है। कुछ हुदूद है जो इस्लाम में तय किए जाते हैं, जिस तरह से एक औरत है तो ज़्यादा से ज़्यादा 78 माइल्स तक के वो सफ़र कर सकती है, ट्रैवल कर सकती है, उससे ज़्यादा की उसको आगे जाने की ज़्यादा करके उसको इजाज़त नहीं होती है। दूसरा है कि जैसे अगर वो जॉब पे जाती है तो मगरिब के वक्त तक, यानी कि जो शाम में 7 और 8 के दरमियान या 6 और 7:30 के दरमियान में होता है, तो कोशिश कर रहे हैं कि वो मगरिब के वक्त तक के किसी तरह अपने घर पर रिटर्न आ जाए। उसी तरह और भी कुछ चीज़ें हैं, जिस तरह से कि वो जब अपने काम पर जाए तो अपने हिजाब पहन कर जाए, जिससे उसकी खुद की सेफ्टी होगी। अब आप सोचिए कि अगर एक औरत अगर पूरी तरह से अपने आप को ढाकती नहीं है तो उसको देखकर किसी के दिल में भी कोई बुरी चीज़ पैदा हो सकती है, कोई बुरी ख्वाहिश पैदा हो सकती है। लेकिन अगर उसी तरह आप सोचें कि अगर एक नन गुजर रही है आपके पास से, एक क्रिश्चियन नन जो कि सर से पैर तक के ढकी हुई है, तो कोई 16 साल का लड़का ही हो चाहे 24 साल का लड़का, उसको देख के उसके दिल में कोई बुराई नहीं आई, क्योंकि उसको दिख ही नहीं रहा कुछ। तो उसी तरह से जिस तरह से आप क्रिश्चियनिज़्म को या नन को देखते हैं कि अगर वो अपने आप को ढाकती है तो उसको अच्छा मानते हैं, उसी तरह से इस्लाम में मुसलमानों को भी देखें। ठीक उसी तरह औरत से ये भी उम्मीद की जाती है कि जब वो बाहर जाए तो ऐसी खुशबू न लगाए, इतर या कोई परफ्यूम, जिससे कि उससे उसकी खुशबू से कोई मुतासिर हो।
اور اسی طرح جب وہ برقعے میں رہے یا حجاب میں رہے تو اس سے یہ امید کی جاتی ہے, اسے یہ تاکید کی جاتی ہے کہ وہ عورت اپنی آواز بلند کر کے بات کرے, چونکہ سامنے والا جب وہ دیکھ رہا ہے, جب ان کی بات سن رہا ہے, تو وہ یہ سوچے, اس کے دل میں کوئی یہ بات نہ ہے کہ یہ تو سافٹ ٹارگیٹ ہے, کیونکہ آواز نرم ہوگی. تو کیا بتایا جا رہا ہے کہ آواز تیز بلند کر کے بات کریں. یہ چیزیں کس طرف اشارہ کر رہی ہے؟ یہ چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہے کہ جب عورت کو کام کرنے کی صلاحیت ہو اور وہ کام کر سکے تو بالکل کرے, بس یہ ہے کہ کچھ حدود ہے. یہ حدود میرے لیے نہیں ہے, آپ کے لیے نہیں, یہ حدود اس عورت کی خود کی ذاتی سے یہ رہے گا کہ عورتوں کو ان کے حق کے بارے میں اکثر دیکھا جاتا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کا حق کیا ہے, یہ کیا چیز انہیں لینا چاہیے یا چھین کر کے لینا چاہیے, لیکن ان کے اس بارے میں پتہ نہیں ہوتا. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ دراصل اس کی جو وجہ ہے سب سے بڑی ہے وہ ایجوکیشن. ہمارے سماج میں اور ہمارے اس میں ایسا ہے کہ ایجوکیشن بہت ضروری ہے. جب تک ہم کو اس چیز کی معلومات نہیں ہوگی تو ہم ہمارے حقوق کا استعمال کس طریقے سے کریں گے. تو ہم کو ہر ایک کو دینی اور دنیاوی دونوں ایجوکیشن کی بہت ضرورت ہے. دینی ایجوکیشن رہے گا تو ہم کو ہماری حد پتہ ہوگی کہ ہم اگر گھر کے باہر نکل رہے ہیں, جس طریقے سے بھی افضل خان نے بتایا کہ ہر عورت اگر کبھی وہ باہر نکلتی ہے, کوئی عورت, تو اس کی حد کیا ہے, اگر وہ جاب بھی کر رہی ہے تو یا تجارت بھی کر رہی ہے تو ہم کو ہماری حد دین بتاتا ہے کہ ہماری حد کیا ہونی چاہیے. اور ہماری حد کے علاوہ اگر ہم ایجوکیشنز لیتے ہیں دنیاوی, تو اس میں ہم کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم کو سامنے والے سے اپنے حق کو کس طریقے سے لینا ہے, سافٹ طریقے سے بھی اور ہارڈ طریقے سے بھی. اگر ہمارے پاس اتنے ایجوکیشن, ہم کو اتنی نالج اور معلومات ہے تو ہم اس طریقے سے جا کر ان کو ہمارا وہ بتا سکتے ہیں کہ نہیں بھائی ہمارے کو اس طریقے سے اس معاملے میں آپ کی ضرورت ہے, اور اب ہم کو بتاؤ کہ ہم کو کیوں نہیں دینا چاہتے ہو. جبکہ ہماری گورنمنٹ اور ہمارا جو بھی نظام ہے وہ ہم کو اس بات کی پرمیشن دیتا ہے کہ عورت کو اس بات کی پرمیشن ہے کہ وہ یہ کام کے لیے کر سکے. تو اس کے لیے ہمارے کو سب سے پہلے ایجوکیشن ضروری ہے. دینی ایجوکیشن بھی ضروری ہے, دنیاوی ایجوکیشن بھی ضروری ہے. دونوں کی اپنی اپنی ایک حد ہے اور ہم کو اپنی حد کو نہیں نانگنا چاہیے. ایک بات بتائیے کہ آپ بھی ایک مسلمان ہیں, الحمدللہ میں بھی ہوں. اسلام ایک عورت کو اس کے سٹارٹ ٹو لے کر کے اینڈ فیز میں, یعنی کہ جب وہ ایک کسی کی بیٹی ہوتی ہے, پھر کسی کی بیوی بنتی ہے, پھر بہن بھی ہوتی ہے, اور آخر میں وہ ایک ماں بنتی ہے, تو اسلام اس ایک عورت کو اس میں مطلب کس طرح سے ڈیفائن کرتا ہے؟ مجھے یہ چاروں فیز کے بارے میں بتائیے. جی, آپ نے بہت ہی عمدہ سوال پوچھا ہے اور قابل تعریف ہے آپ کا یہ سوال اور آپ کا اس موضوع کو اٹھانا. یہ چاروں جو آپ نے رول بتائے ہیں, یا اصل میں تو ایسا ہے کہ ہر رول کے اوپر ایک سمجھیے کہ ایک 2 گھنٹے کی لیکچر یا بیان ہو تب جا کے اس کی کلیئرٹی آئے. لیکن ایک چھوٹی چھوٹی حدیث یا چھوٹی چھوٹی دلیل سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ اس کے واجبات کتنے ہیں اور اس کی امپورٹنس کتنی ہے اسلام میں. اگر وہ بیٹی ہے تو ہمارے جو پروفیٹ تھے, نبی, جو خدا کے نبی ہیں, انہوں نے فرمایا کہ اگر آپ کو 3 بیٹی ہو اور آپ تینوں بیٹیوں کو ان کے وقت پر صحیح تعلیم دیں. دیکھیے یہاں پھر واپس بات آ رہی ہے ایجوکیشن کی. ان کو تعلیم دیں اور اچھی پرورش دے کر کے صحیح عمر آنے پر ان کا صحیح انسان سے نکاح کر دیں تو اس انسان کے اوپر جنت واجب ہے. تو جو ان کے ساتھ کیمپینینز تھے صحابہ, انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی 3 کے بدلے اگر 2 ہی بیٹی ہو تو اللہ کے نبی نے فرمایا چلو 3 نہیں 2 ہی بیٹی ہو تو بھی جنت واجب ہو جائے آپ کا. کیا کریں؟ تعلیم دیں, صحیح اچھی پرورش کریں, اور بڑی ہو تو صحیح دیکھ کر کے اچھا جگہ نکاح کر دیں. کسی نے فرمایا اللہ کے نبی 2 بھی نہیں ہو, 1 ہی ہو اور آگے کوئی سلسلہ بھی نہ ہو, کوئی امید بھی نہ ہو, تو اللہ کے نبی نے فرمایا چلو 2 نہیں تو 1 صحیح, تو 1 کو بھی اس کو اچھی تعلیم دیں, اچھی پرورش کریں اور صحیح وقت پر آنے پر اس کا نکاح کر کے دے دیں. تو یہ اس کا حق ہو جاتا ہے بیٹی میں. اب وہ جب بیٹی ہوتی ہے تو باپ کے ذمے ہے کہ وہ جتنا محبت اپنی اولاد یعنی اپنے لڑکے سے کرتا ہے وہ اپنی لڑکی سے بھی کرے, اور کہیں کوئی کمی پوشی ہوتی ہے تو اس کے لیے آخرت کا سوال بن جاتا ہے. ساتھ ہی جب وہ بیٹی سے, جیسے بیٹی ایک موضوع آپ نے کہا, دوسرا ایک بہن ہے, تو بہن آتے آتے اکثر یہ ہوتا ہے کہ بھائی بہن ہو جاتے ہیں اور ماں باپ بزرگ ہو جاتے ہیں. تو یہ وہ وقت ہو جاتا ہے جب اکثر پراپرٹیز جو ہوتی, میراث جو ہوتی ہے, اس کی تقسیم کرنے کی ٹائم آ جاتی ہے. تو کیا فرمایا کہ 2 حصہ لڑکے کا اور 1 حصہ لڑکی کا. اب لوگ کہتے ہیں کہ 2 حصہ لڑکے کا کیوں ہو اور ایک حصہ لڑکی کا کیوں ہو. یہ سوچنے کی بات ہے. 50-50% ہمارا وطن ہمیں اجازت دیتا ہے. اگر وہ دونوں اپنی ساتھ بیٹھ کر کے اگر اس بات پہ ایکسیپٹیبل ہے تو یہ لوگ کر سکتے ہیں اس بات سے. لیکن فرض کر لو کہ جس لڑکی کو 1 حصہ دیا جا رہا ہے اس کا جب شوہر ہوگا, تو اب چونکہ شوہر ہوگا تو اس کا جو شوہر ہوگا
उस शौहर की अपनी प्रॉपर्टी में भी 2 हिस्सा होगा, तो वो 2 और 1 मिला के 3, और यहाँ जो इनका बेटा है ये 2, और इसकी जो एहलिया होगी, वाइफ होगी, उसकी प्रॉपर्टी से 1 हिस्सा, यानी 2 मिला के 3, यानी इक्वालिटी पे आ जाता है। लेकिन जो ऑन द फेस ऑफ इट जो दिखता है, जो शक्ल पे दिखता है, वो ऐसा दिखता है कि 2 और 1 है, लेकिन वो होता सही है। साथ ही अगर मेरी बहन है तो मेरे लिए अगर मेरे माँ बाप गुजर जाए तो ये बहुत ज़रूरी है कि मेरी बहन का जो हिस्सा है मिरास में, मैं उसको तकसीम करके उसका हिस्सा दे दूँ। हो सकता है मेरी बहन विडो हो सकती है, हो सकता है मेरे बहन का रिश्ता आगे ना चले, तो ये मिरास जो होगी ये उसके काम आएगी, ठीक है। तो बहन होगी तो ये हिस्सा होगा। अगर वो बीवी होगी तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि समझिए कि आप आखिर में खड़े हैं, हशर का वक्त है, तो शौहर को बुलाया जाएगा और शौहर से बिना पूछते हुए बीवी को सामने खड़ा करके पूछा जाएगा कि ये शौहर कैसा था। तो अब जो शौहर का जो रवैया है बीवी के ऊपर, वो उसके मुस्तकबिल का बहुत बड़ा मौजू बन गया कि अगर वो रवैया सही इख्तियार ना करे तो उसकी आखिरत का सबसे बड़ा वबाल बन सकता है। यानी कि बीवी को उसका हक देना बहुत ज़रूरी है। साथ ही अल्लाह के नबी ने कहा जो इंसान 2 चीज़ की ज़ामीन ले, यानी कि अच्छे अखलाक भी हो और बीवी से अच्छे तरह से पेश आता हो, ये बहुत अच्छे इंसानों में आएगा और इसको आखिरत में बहुत अच्छा सवाब मिलेगा। अब अच्छे अखलाक के अंदर ही बीवी से भी अच्छे रवैया आ जाता है, लेकिन अल्लाह के नबी ने दोनों चीज़ों को अलग अलग अलहदा करके कहा, इसलिए कि वो दुनिया को बताना चाहते थे कि अच्छे अखलाक बहुत लोग रखते हैं लेकिन बीवी से नेक तरीके से पेश नहीं आते। तो उन्होंने इस बात को पॉइंट आउट करके कहा गया कि आप बीवी से भी अच्छा अखलाक करके। साथ ही उसके जब माँ की जब बारी आती है तो हमारे जो नबी थे वो जब महज 6 साल के थे तो उनकी माँ का इंतकाल हो गया था। तो हमारे नबी ने माँ की कमी को देखी, उन्होंने फरमाया कि अगर मेरी माँ ज़िंदा होती और मैं ईशा की नमाज़ के लिए खड़ा होता और मुसल्ले पे खड़ा हो चुका होता और अजान हो चुकी होती और मेरी माँ अगर एक बार पुकार देती बेटा मोहम्मद, तो मैं क्या करता, मैं नमाज़ छोड़ के कहता जी माँ, जी अम्मी जी, ये कहते। तो ये माँ का दर्जा बताया। साथ ही ये बताया कि माँ अगर राज़ी नहीं है तो अल्लाह भी राज़ी नहीं है, और माँ अगर राज़ी है तो अल्लाह भी राज़ी है। यानी कि माँ बाप की रज़ा में अल्लाह की रज़ा पाओगे और माँ बाप की नाराज़गी में अल्लाह की नाराज़गी पाओगे। हमें ये भी बताया गया कि माँ के पैरों तले जन्नत है, तो माँ की खिदमत करके जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा, और माँ को नाराज़ करके हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम के लिए तैयार होना पड़ सकता है। तो ये जो चारों मौजू आपने पूछे कि अगर वो बेटी है या अगर वो बहन है या अहलिया है या फिर अगर वो माँ है, तो चारों ही नज़रिए से आप देखेंगे तो बहुत बड़ा ओहदा है। हमें तो ये बताया गया है कि अगर सामने से कोई औरत आ रही हो, आपको नज़र पड़ जाए तो आप नज़र झुका लें। क्यों झुका लें? हमें कोई डर नहीं है, लेकिन आउट ऑफ रिस्पेक्ट कि नज़रें हम झुका लें एक औरत की तरफ कि हम उसको देखें नहीं, है ना। इसी तरह होता है ना कि आप अगर एक लॉलीपॉप भी आप रखते हैं, अगर आप उसको खुला छोड़ देंगे तो मक्खी भिन भिन आएगी, लेकिन अगर आप उसको पैक रखेंगे तो यानी कि जहाँ औरत को बताया गया कि आप हिजाब करो, तो आदमी को भी बताया कि आप अपनी नज़र का हिजाब करें, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने मतलब काफ़ी इन्फॉर्मेटिव बात की, काफ़ी हवाले से और काफ़ी मतलब प्रूफ के बेस पर आपने एक इस्लामिक वुमेन को डिफ़ाइन किया। लेकिन अगर हिंदुस्तान में या खासकर मुमरा में लिया जाए तो कोई वुमेन सिर्फ इस्लामिक नहीं है, वो ऐसा इंडियन सिटीज़न भी है। तो एक इंडियन सिटीज़न के होते हुए उसके क्या हुकूक होते हैं, ये भी मुझे ज़रा बताइए। तो इंडियन सिटीज़न का मैं आपको दोनों तरीके से, इस्लामी तरीके से मैंने बता दिया जिस तरीके से हुकूक होते हैं एक औरत के। मैं आपको इंडियन सिटीज़न के तौर पे हमारे वतन के हुकूमत हिंदुस्तान के तरफ से जो शरई कानून के तरफ से पेश होते हैं वो बता देता हूँ कि जिस तरह से इस्लाम में औरत को मिरास में तकसीम है, उस तरह से हमारे वतन का जो कानून है उसमें भी मिरास पर तकसीम है। बस ये है कि दोनों के जो रेशियो वो अलग है, जैसे यहाँ पे 2:1 है, यहाँ पे 50-50 है। तो एक तो वो है। साथ ही जो बच्चियाँ हैं उनके लिए, जैसे हम एक NGO है, ऐसे बहुत सारे NGOs है और हमारी गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारी स्कॉलरशिप्स है जो इन बच्चियों को आमादा करते हैं कि ये बच्चियाँ तालीम हासिल करें, क्योंकि हमारे वतन की जो हुकूमत है वो भी कहीं ना कहीं ये चाहती हैं कि ये जो बच्चियां हैं ये सिर्फ घर पे ना रह जाएं या ये सिर्फ एक अपनी रसोई की ज़िंदगी में ना रह जाएं। हाँ, वो अपनी अगर मर्ज़ी से चाहे, अपनी खुशी से चाहे, वो बिल्कुल ऐसी ज़िंदगी जी सकती है जैसा उसको हक है और जैसा वो जीना चाहे। लेकिन अगरचे वो बच्ची या वो औरत अगर वो तालीम हासिल करना चाहती है तो हमारे वतन की हुकूमत से लेकर के
ہزاروں ایسے NGOs ہیں جو ان کو تعلیم حاصل کرنے میں مدد کرتے ہیں. حتیٰ کہ یہی نہیں, اگر یہ بھی ہو جاتا ہے کہ کچھ بچیوں یا کچھ عورتوں کا نکاح ہو جاتا ہے اور نکاح کے بعد یا پھر ایک عمر نکل جانے کے بعد ان کو احساس ہوتا ہے کہ ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے, تو ایسے بھی کورسز ہے کریش کورس ٹائپ کے, جہاں پہ وہ لوکلی کسی بھی آن لائن لیکچر سے لے کر کے یا کوئی لوکل کلاسز کے ذریعے سے وہ تعلیم حاصل کر سکتی ہیں. تعلیم کا زیادہ تر کے جو طبقہ ہے وہ اس وجہ سے بھی محروم ہے کہ لوگ اپنے حقوق کے ساتھ یہ بھی نہیں جانتے کہ ان کو کرنا کیا چاہیے. زیادہ بہتر یہ ہو کہ لوگ اپنے دینی اور دنیاوی تعلیم دونوں ہی کو حاصل کریں. دینی تعلیم کے جیسے کہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحبہ نے فرمایا کہ دینی تعلیم کے اعتبار سے ان کو یہ سمجھ میں آئے گا کہ ان کی حدود کدھر ہیں, اور ساتھ ہی میں جو دنیاوی تعلیم ہے اس سے ان کو ان کے ادھیکاروں کا, اپنے حق کا جانب ان کو علم ہوگا کہ مجھے اپنے حقوں کو کس طرح سے لینا ہے. ضروری نہیں کہ ہر چیز میں لڑائی جھگڑا یا چلا پکار کر کے لی جائے. ہمارے وطن کی حکومت بہت اچھی حکومت ہے جو بچیوں کو ان کے رائٹ ٹو ایجوکیشن سے لے کر کے رائٹ ٹو اسپیک سے لے کر کے رائٹ ٹو میرج ہر چیز میں سپورٹ کرتی ہے, کہ اگر وہ چاہے تو وہ ہر چیز میں اپنے وطن سے لے کر کے اپنی شرعی طور پہ دونوں ہی قانون اس کو پوری طرح سے سپورٹ کرتے ہیں. آپ نے تو بہت اچھی باتیں کی کہ مطلب اسلام بھی پوری طرح سے عورتوں کو سپورٹ کر رہا ہے, انڈین کانسٹیٹیوشن بھی پوری طرح سے سپورٹ کر رہا ہے, تو پھر یہ فیمنزم کیا ہے؟ فیمنزم کیوں اتنا چلایا جا رہا ہے فیمنزم کے نام پہ؟ یہ فیمنزم کیا اور اس کا یہاں ہونا ضروری ہے کیا؟ فیمنزم زیادہ کر کے جو ہے آپ دیکھیں گے بہت ہی ڈیولپڈ کنٹریز سے آیا ہوا ہے, جہاں پہ لوگ سوچتے ہیں کہ ہم ایکول نہیں ہیں. لوگ کہیں گے آپ کو ایکول ہے, میں بتاؤں گا لوگ ایکول نہیں ہوتے ہیں, تب یہ بات کہتے ہیں فیمنزم کی. چونکہ اگر آپ کو بہت تیز پیاس لگی ہے تو پانی کے سوا آپ کی پیاس کو کوئی بجھا نہیں سکتا. ٹھیک اسی طرح اگر آپ کو سانس کی کمی ہے تو آکسیجن کے سوا اس کو کوئی پوری نہیں کر سکتا. اب آپ کو پیاس لگی ہے, کوئی آکسیجن دے دے آپ کو تو اس سے آپ کا کام ہوگا نہیں ہوگا. اگر آپ کو سانس کی ضرورت ہے, کوئی پانی پلا دے تو اس سے آپ کا کام نہیں ہوگا. ٹھیک اسی طرح رب نے سمجھ لیجئے ہماری جو دنیا ہے اس کو ایک کو آکسیجن بنا کر کے بھیجا ہے تو ایک کو پانی بنا کر کے بھیجا ہے. تو آدمی کا بھی اتنا ہی رول ہے اور اس کا ایک پرٹیکولر وے آف لائف, روزمرہ کی زندگی میں اس کے کیا کام کاج ہے اور اس کے حق کیا ہے دوسروں پہ, یہ ڈیفائن کر دیا اسلام نے. ٹھیک اسی طرح سے جو عورت ہے اس کے لیے بھی ڈیفائن کر دیا گیا کہ اس کی روزمرہ کی زندگی کیسی ہو, وہ کیا کرنا چاہتی ہے وہ کر سکتی ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ دونوں ایکول ہے تو رائٹس کے اعتبار سے ضرور ایکول ہے, لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ یہ وہ ایسا کر رہا ہے اس لیے میں بھی ویسا کروں تو یہ 100% صحیح نہیں ہے. کیونکہ اگر شوہر نہیں کھانا بنائے گا تو بیوی بنا لے گی, اگر بیوی نہیں بنائے گا تو اسلام اجازت دیتا ہے کہ شوہر بھی بنا سکتا ہے. تو یہاں پہ اگر کوئی یہ بات کہتا ہے کہ نہیں عورت کے ایکول ہے آدمی, تو میں اس بات سے پوری طرح متفق نہیں ہوں, کیونکہ دونوں کا رول الگ دیا گیا ہے. ہاں وہ چاہیں تو انٹرچینج کر سکتے ہیں آپسی مشورے سے, لیکن اگر کوئی کہے کہ میں تمہارے ایکول ہوں تو وہ ایکول نہیں ہو سکتا, کیونکہ آدمی کو ایک قوت دی گئی ہے, فزیکل پاور جس کو کہتے ہیں, جس سے وہ مشکل کام بھی کر سکتا ہے. اور عورت کو اللہ نے زیب و زینت دیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو, اپنے شوہر کو اچھی تعلیم دے, اس کا خیال رکھے. جو وہ چاہے اس طرح سے بھی کر سکتی ہے یا پھر کام پہ جا کر کے آ کر بھی کر سکتی ہے. تو دونوں کا رول الگ ہونے کی وجہ سے, جیسے میں نے کہا آکسیجن اور پانی واٹر, تو جب دونوں کا رول الگ ہے تو وہ ایکول تو نہیں ہو سکتے. ٹھیک اسی طرح سے جس طرح سے یہ کانسیپٹ فیمنزم آیا ہے, اگر کوئی چیز علیحدہ طریقے سے کہی جاتی ہے, چاہے وہ میسکولزم ہو, میسکولینٹی, چاہے فیمنزم ہے, اس کا مطلب ہے اس چیز کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے. جن ملکوں میں فیمنزم کی تعداد آج بہت زیادہ بڑھ چکی ہے وہ ویسے ہی ملک ہے جہاں پہ ڈیورس کیسز بھی بہت زیادہ ہے. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ تم سیر ہو تو میں سوا سیر ہوں, لیکن ہماری جو زندگیاں ہیں وہ صبر کر کے گزرنے والی زندگیاں ہیں. صبر یعنی کہ ایک دوسرے کو تھوڑا, اگر آپ کو کسی کی بات نہیں سمجھ میں آئی, آپ نے ان کی بات پہ رعایا کر لی, ان کو آپ کی بات نہیں سمجھ, انہوں نے آپ کی بات پہ رعایا کر لی. اس کا خالص یہ بھی مطلب نکالا جا سکتا ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے ایکول پارٹنر تو ہیں, لیکن تھوڑا سا ایک دوسرے کی جو تربیت ہے یا پھر جو رویے ہے اس کو تھوڑا سا رعایت کر کے ایک دوسرے کے ساتھ آسانی کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن فیمنزم جہاں پہ آ جاتا ہے وہاں پہ یہ سکھایا جاتا ہے کہ نہیں, ہم ایجوکیشن میں بھی ایکول ہے, ہم جاب میں بھی ایکول ہے, ہم کام میں بھی ایکول ہے, جو کہ ہیں. لیکن فیمنزم کی جہاں پہ بات آتی ہے تو آپ اکثر اگر ایگزامپل کے طور پہ دیکھیں گے ساری دنیا میں, تو یہ وہی وطن ہے جہاں پہ سب سے زیادہ پریشانیاں ہیں ان چیزوں کو لے کر کے. تو فیمنزم اگر وہ حدود ہے جو میسکولینزم میں بھی ہے, میسکولینٹی آدمیوں کے لیے بھی حدود ہے اسی طرح سے عورتوں کے لیے, لیکن جب
کوئی اپنے حدود کو پار کر کے عجیب و غریب چیزیں کرنے لگتا ہے کہ لوگوں کو مارنے لگتے ہیں, پیٹنے لگتے ہیں, یہ چیزیں فیمنزم میں نہیں آتی. پھر یہ وہ ہو گئی کہ یہ تو حدود کے پار جاتی ہے. ابھی ہم نے افضل جی سے بات کی, انہوں نے کافی باتیں بتائی. تو آپ ایک ایسے سکسیزفل لیڈی ہیں, آپ کافی حد تک سوشل ورک میں بھی ہے, آپ کا کافی اتنا بڑا ممتا فاؤنڈیشن آپ پورا چلا رہی ہیں, تو آپ کافی سکسیزفل ہیں. مجھے اب افضل جی کی بات کو کس حد تک سیٹیفائی آپ ایکسیپٹ کرتی ہیں, اور ایک مسلم عورت یا ممبرا کی ہو یا چاہے دنیا کے کسی بھی اور کوئی بھی عورت ہو, اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں تو دیکھیے افضل خان کی ساری باتوں سے سہمت ہوں, کیونکہ ان کی باتیں دنیاوی بھی ہے اور دینی بھی ہے. جو ہمارے گھر کی عورتوں کو یا ہمارے سماج کی عورتوں کو اویئرنیس بہت ضروری ہے, تو میں ان کی باتوں سے پوری طریقے سے متفق ہوں. ان کی باتوں سے مجھے بالکل دو رائے نہیں ہے. اور میں لوگوں سے یہ اپیل کرنا چاہوں گی, بالکل ریکویسٹ کر کے, کہ برائے مہربانی عورتیں اپنے گھر کی جو ہیں ماں بیٹیوں کو, بہنوں کو دنیاوی اور دینی تعلیم دونوں دی جائے. جب ہمارے گھر کا ماحول ہی دینی ہوگا تو ہماری ماں بیٹیاں بہن بیٹیاں جو بھی ہیں وہ باہر نکلیں گی تو اپنے حدود کو یاد رکھیں گی. تو ان کے لیے سب سے پہلے دینی تعلیم ضروری ہے, جو ہمارے گھر میں ہم لوگ بچوں کو چھوٹی عمر سے شروع کرتے ہیں دینا. اور اس کے بعد میں جب وہ ایجوکیشن کے لیے جائیں گی تو وہ اپنے ہر طریقے سے ہر بات کا اس بات کا لحاظ کریں گی, پردے کا بھی لحاظ کریں گی, غیر لوگوں سے ملنے میں بھی لحاظ کریں گی, اور ہر طریقے سے اپنے آپ کو دینی تعلیم کے توجہ میں رکھتے ہوئے اپنے آپ کو محسوس کریں گی. اور انشاءاللہ جب وہ اگر یہ کریں گی, دونوں چیزوں کو لے کر چلیں گی, تو کبھی کوئی ایسا بات نہیں ہوگی کہ جس کے لیے ان کے گھر والوں کو یا ان کے ماں باپ کو یا ان کے شوہر کو کبھی شرمندگی محسوس ہو, اور نہ سماج کو کبھی ان کی طرف سے کوئی شرمندگی ہوگی. جذبہ نیوز سے بات کرنے کے لیے آپ سبھی کا شکریہ. دوستو, ہماری اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریے, کمنٹ کریے, اور اس ویڈیو کو شیئر کریے, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے. جے ہند. Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates.